औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपकी जानी पहचानी होस्ट अलीशा मोहसिन, अपने प्रोग्राम के साथ प्रोग्राम ज़िक्र साकिए कौसर। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, अपने घरों में महफूज होंगे। और जैसा कि कल मैंने अपने मेहमान सना खां का पोस्टर जो है वो अपने पेज से रिलीज़ कर दिया था, तो आज हमारे साथ जो मेहमान सना खां हैं वो यकीनन किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं और रमज़ान ट्रांसमिशंस में, महफिल रमज़ान ट्रांसमिशन में वो हमारे साथ मौजूद थी। तो आज फिर वो उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, बहुत खूबसूरत नात ख्वां जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं। और यकीनन जैसे कि लास्ट टाइम हमने बात की थी, उनके कुछ कलाम रिकॉर्ड हो चुके थे और कुछ कलाम की वो उनकी वीडियो शूट बाकी थी, तो अब जो है वो भी कंप्लीट हो चुकी है। तो बहुत सारी गुफ्तगू भी हमें उनके साथ करनी है और बहुत सारे उनसे कलाम भी सुनने हैं। वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलीशा, बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ आपको कि आपका माशाल्लाह प्रोग्राम बहुत अच्छा रमज़ानों में भी गया और अभी भी मैं आपको देख रही थी। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपके इस प्रोग्राम को हम सबके लिए सदका जारिया बनाए और जो आप काम कर रही हैं और इसमें कामयाबी अता फरमाए। आमीन। थैंक यू सो मच आयशा। आमीन। और आपको भी वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम, क्योंकि लास्ट प्रोग्राम हमारा महफिल रमज़ान था, लेकिन अब एवरी फ्राइडे, जो कि आपको पता है और हमारे तमाम देखने वाले नाज़रीन को भी पता है कि एवरी फ्राइडे ठीक 10 से 11 बजे प्रोग्राम होता है ज़िक्र साकिए कौसर। तो आपको उसमें खुश आमदीद कहते हैं और आपका शुक्र अदा करते हैं कि आप जो है हमारे इस प्रोग्राम में आपने हिस्सा लिया। और हमारे साथ मेहमान तो आयशा ज़फ़र हैं और जो कि बहुत प्यारा पढ़ती हैं, लेकिन हमारे साथ कमेंट्स में भी बहुत सारे व्यूवर्स आ चुके हैं, लेकिन उनके मैसेज हम बाद में पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले अपने पढ़ने का आगाज़ और अपने प्रोग्राम का आगाज़ वही हमदी बारी ताला से कि जिसके ज़िक्र से हर कलाम का आगाज़ होता है, जिसके ज़िक्र से हर बीमारी को शिफा हासिल होती है, जिसके ज़िक्र से हर रंजो गम से निजात हासिल होती है, जो तमाम शय का अता करने वाला और मतलूब व मकसूद तक पहुँचाने वाला है। और साथ ही साथ उसके रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खूब खूब रहमत और सलाम हो, जो दुनिया में एक रास्ता दिखाने के लिए तशरीफ़ लेकर आए। तो जी आयशा ज़फ़र, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अपने प्रोग्राम का आगाज़ हमदी बारी ताला से करते हैं हमेशा की तरह। तो आज आपको दावत देते हैं कि आप सबसे पहले प्रोग्राम में हमदी बारी ताला पेश कीजिए। बहुत मशहूर हम पेश करूंगी और आप तमाम देखने वालों से भी यही दुआ, मतलब यही रिक्वेस्ट करूंगी कि अल्लाह पाक इस दुआ के सदके से इस वबा को ख़त्म करें और आप सब भी इसमें शामिल हो जाइएगा। मेरे मौला करम हो करम, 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 तुझसे फरियाद करते हैं हम, तुझसे फरियाद करते हम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, डूबतों को किनारा मिले, डूबतों को किनारा मिले,
बेकसों को सहारा मेरे, सर से तूफान पल में टले, जो तेरा एक इशारा मिले, तू जो कर दे मेहरबानियां, दूर हो जाए हर एक गम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम, मेरे मौला करम हो करम। भूल बैठे हैं तेरा कहा मौला, तूने कुरान में जो लिखा, आज है दर बदर इस तरह, कोई बिखरे लड़ी जिस तरह, एक कर हमको बहरे शहा, हमने खुद पे किए हैं सितम, मेरे मौला करम हो करम, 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 मेरे मौला करम हो करम। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह पाक जल्द अज जल्द बस अब इस वबा को ख़त्म कर दे, और जितने लोग इस वबा की वजह से इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं तो अल्लाह पाक सबकी मग़फ़िरत अता फरमाए। और हमें ज्वाइन कर चुके हैं बहुत सारे लोग और फरमाइशें भी आना शुरू हो चुकी हैं। सैयदा ज़ैनब कहती हैं छोड़ फ़िक्र दुनिया की सब मदीने चलते हैं, कलाम की फरमाइश है, तो जी बिल्कुल इंशाल्लाह हम शामिल करेंगे। और इसी के साथ साथ यासिर इकबाल ने हमें ज्वाइन किया है, कहते हैं वालेकुम अस्सलाम। जी नाज़रीन जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया उन सबकी खिदमत में अलीशा मोहसिन और आयशा ज़फ़र की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। और हमारे इस प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मज़ीद लोग जो हैं वो इस प्रोग्राम में जुड़ सकें। और स्क्रीन पे दिए नंबर, जो स्क्रीन पे नंबर चल रहा है उसके मुताबिक जितने लोग हमें देख रहे हैं या हमारे प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं, जो बच्चियाँ, लड़कियाँ, जो नातख़्वां, जो टैलेंट अपने अंदर ये छुपा के रखी हुई हैं या जिन्हें मौका नहीं मिलता चैनल्स पर आने का, तो घर बैठकर वो हमारे साथ हमारे इस प्रोग्राम में हिस्सा ले सकती हैं। तो जितने लोग चाहते हैं वो इस नंबर पे ज़रूर हमसे रब्ता कीजिएगा। और इसके अलावा हमें ज्वाइन किया है खुर्रम हुसैन ने, कहते हैं माशाल्लाह। यासिर इकबाल कहते हैं माशाल्लाह। मोहम्मद मतीन साहब कहते हैं वालेकुम अस्सलाम। और इसके अलावा आमिर अली कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। अलीशा वालेकुम अस्सलाम। साथ ही साथ सकीना फातिमा कहती हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है सकीना। और इसके अलावा सैयदा ज़ैनब कहती हैं अस्सलाम वालेकुम। अलीशा बहन कैसी हैं। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ आप सबकी दुआओं से। यासिर इकबाल कहते हैं सुभान अल्लाह। और फरमाइश मैंने सैयदा ज़ैनब की आयशा आपको बता दी थी, छोड़ फिकर दुनिया की। अगर कोई कलाम ऐसा है जो हमारे माइंड में अभी ना हो या लिखा हुआ अवेलेबल ना हो, तो अगर उसका असाई भी आता हो ना आयशा, तो वो ज़रूर एक अतरे के साथ आप पेश कर दीजिएगा। और सकीना कहती हैं आप ही मेरी फरमाइश है हुजूर, मेरी तो सारी बहार आपसे है। जी बिल्कुल, हम इस फरमाइश को तो लाजमी पूरा करेंगे क्योंकि जो हमारे साथ मेहमान सनाख़्वा हैं वो बहुत खूबसूरत अंदाज से इस कलाम को पेश करती हैं। तो जी आयशा, आप नाज़िम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आप कौन सा सुना रहे हैं। कोई मंसूर
کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے کے دربار سے ہو کر جو سواری آئے ان کے دربار سے ہو کر جو سواری آئے ہو میرے بس میں تمہیں دل میں بٹھا لوں ان کو ہو میرے بس میں تمہیں دل میں بٹھا لوں ان کو چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے چوم کر جو میرے سرکار کی جالی آئے کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں ان کی رحمت کو تو یہ بات گوارا ہی نہیں ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے ان کی چوکھٹ پہ کوئی جائے تو خالی آئے کوئی منصور کوئی بن کے غزالی آئے ان کے دربار سے ہو کر جو سواری آئے ماشاءاللہ سبحان اللہ بہت میں ہر نعت کے 2 شعر اس لیے پڑھ رہی ہوں تاکہ ہر فرمائش پوری کر سکوں جی بالکل بالکل یہ تو بہت اچھی بات ہے اور ساتھ ہی ساتھ سکینہ فاطمہ کہتی ہیں ماشاءاللہ بہن بہت پیارا پڑھتی ہیں لاٹس آف بلیسنگ بہت شکریہ آپ کا انڈیا تو انڈیا سے وہ آپ کو دیکھ رہی ہیں اور ہمارے ساتھ رہتی ہیں ہمارے اس پروگرام کا حصہ بنتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ زینب سیدہ زینب کہتی ہیں سبحان اللہ اور اس کے علاوہ ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت محمد زین نے بھی کہتے ہیں السلام علیکم تو جی ناظرین جتنے لوگ مزید جنہوں نے ابھی ہمیں جوائن کیا ہے ان سب سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے تاکہ مزید لوگ جو ہیں وہ اس پیاری سی ٹرانسمیشن میں خوبصورت اتنی پیاری محفل میں ہمارے ساتھ حصہ لے سکیں اور ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جڑ جائیں تو عائشہ ظفر میری فرمائش بھی ہے اور ایک اور کوئی تھی جن کی فرمائش تھی حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے تو میں چاہتی ہوں کہ اس کے چند اشعار آپ پیش کیجیے صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد حضور میری تو ساری
میں بے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری کہاں وہ مدینہ کہاں میری کہاں وہ مدینہ کہاں میری ہستی یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری محبتوں کا سلا کون ایسی دیتا ہے محبتوں کا سلا کون ایسی دیتا ہے سنہری ڈالیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری ڈالیوں میں یار غار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوبصورت کلام، اور یقیناً ہر ایک کے دل میں اترنے والا کلام ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارے کمنٹس بھی ہیں، لوگ آپ کی حوصلہ افزائی بھی کر رہے ہیں، خوشی ہوتی ہے۔ تو جتنے ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں یا اپنے کمنٹس ہمیں دے رہے ہیں، تو ان سب کا بھی بے حد شکریہ، اور امید ہے کہ آپ کو ہمارا پروگرام جو ہے وہ بہت پسند آ رہا ہوگا۔ تو بغیر کسی کے انتظار کیے آپ کو جلدی سے پروگرام کو شیئر کرنا ہے، اور انشاءاللہ ٹھیک پروگرام ختم ہونے کے بعد آج جو ہے ہم آج کی ڈیٹ کے ساتھ اپنے یوٹیوب چینل پر اس پروگرام کو ضرور اپلوڈ کر دیں گے، تاکہ ایزلی طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگ اس کو دیکھ سکیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ فواد میں مینشن بھی کرتی ہوں، فواد ابرار نے ہمیں جوائن کیا، جو کہ بہت خوبصورت نعت خواں ہیں، کہتے ہیں ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ اور اس کے علاوہ محمد زین کہتے ہیں کتنی اچھی، کتنی پیاری درد بھری آواز، دل کو سکون ملتا ہے، بہت خوبصورت، جزاک اللہ محمد زین صاحب۔ اور اس کے علاوہ کنزا نے ہمیں جوائن کیا ہے، کہتے ہیں سبحان اللہ، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے سیدہ زینب، جو کہ اسٹارٹنگ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور کہتی ہیں دونوں عالم کے سرکار آ جائیے
یاد ہے تو پڑھیں. تو جی عائشہ، اور اس کے علاوہ ایک اور بھی ہیں جو ہمیشہ سب سے بڑی بات یہ میں یہ کہتی ہوں کہ پلیز آپ لوگ ریکویسٹ کیا کریں لیکن ہاتھ نہ جوڑا کریں، اچھا نہیں لگتا. عامر علی عامر ہے، کہتے ہیں علیشہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں آپ کی آواز کا بہت بڑا فین ہوں، میری فرمائش ہے آپ سے بھر دو جھولی میری یا محمد بائی علیشہ محسن. تو جزاک اللہ عامر صاحب، میں ضرور آپ کے اس کلام کے چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گی. بہت شکریہ، اپنی دعا میں یاد رکھیے اور ہمارے اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. اور اس کے علاوہ بھی فرمائشیں ہیں. کنزا کہتی ہیں صحابہ ہم کے سائے میں سر اٹھا کے چلیں یا کل. عائشہ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ کون سا کلام لکھا ہوا ہے؟ لیوائے ہم کے. ٹھیک ہے کنزا، اگر آپ اس نہیں کو صحیح طریقے سے درست لکھ لیں، یہ کلام پڑھ دیں. کون سا کلام پڑھ دیں؟ اچھا جی، تو عائشہ آپ کی جانب بڑھیں گے، تھوڑے سے گفتگو بھی آپ سے کریں گے کیونکہ جب تک گفتگو نہیں کرنی جی تو ویور کیسے پتہ چلے گا آپ کے بارے میں. تو یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ جیسے کہ آپ نے بتایا تھا مصروفیات، پھر رمضان، پھر یہ ایک دم یہ وائرس وغیرہ آیا جس کی وجہ سے آپ کے کچھ کلام جو تھے وہ پوسٹ پون تھے. لیکن جی انشاءاللہ میں وقتاً وقتاً دیکھتی ہوں ماشاءاللہ آپ کے کلام جو ہے وہ ریلیز ہو رہے ہیں. تو اب تک کتنے کلام آپ کے ریلیز ہو چکے ہیں؟ میں نے اب تک 3 کلام جو ہیں ماشاءاللہ کر چکی ہوں ریلیز، اور ابھی نیکسٹ کلام کی بھی پریپریشن جاری ہے میری. لیکن یہ کلام پڑھنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ مطلب جو ہے میں آپ لوگوں کو سنوانا چاہتی ہوں. یہ میری عقیدت ہے کہ میں کیونکہ لوگوں کی فرمائش پر کلام پڑھ رہی ہوں. مطلب جو لوگ مجھ سے بولتے ہیں کہ عائشہ آپ کی آواز میں کلام ہمیں سننا ہے، میں جو ہے کوشش کرتی ہوں کہ ریکارڈنگ میں بھی وہی کلام پیش کروں جو سامنے والے کو مطلب سننے جو مجھ سے فرمائش کرتے ہیں. تو میں نے ابھی جو ریلیز کروایا کلام وہ اے حسنین کے نانا تھا، جو میرے جی لوگوں ہاں، نے بہت زیادہ فرمائشیں بھی کی تھیں کہ عائشہ ماشاءاللہ. یہ کلام آپ ضرور پڑھیے. بہت اچھے انداز سے اس کلام کو پڑھا، میں نے بھی سنا، اور واقعی وہ بہت اچھا. ایک تو مشہور کلام جو ہوتے ہیں جو بچے سے بچہ اور جی بڑے سے بڑا اس کلام کو سنتا ہے، پسند کرتا ہے، تو واقعی. اور یہ ایک ویسے تو سارے کلام آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہیں، بالکل. لیکن ویسے کچھ کلام ایسے ہوتے ہیں جو لوگ فوراً شکل دیکھتے ہی کہہ دیتے ہیں کہ بس ہمیں جو ہے ان سے یہ سننا ہے، یہ پڑھوانا ہے. جی تو یہ لوگوں جی کی محبتیں ہوتی ہیں. اور بہت اچھی بات آپ نے کہی کہ بالکل. کلام میں نے جو ریکارڈ بھی کرائے ہیں وہ لوگوں کی فرمائش پہ، تاکہ وہ انہیں اور بھرپور طریقے سے سن سکیں. اور طریقے سے جی، تو ایک آپ نے ابھی تک جو 3 کلام ریکارڈ کرائے ہوئے ہیں اس میں سے آپ ہمیں کون سا کلام سنانے والی ہیں یہ مجھے بتائیے. میری اسٹارٹنگ کے جو کلام تھے ماشاءاللہ ان سے مجھے بہت زیادہ کامیابی حاصل ہوئی ہے. اور 2 کلام تو میں نے ایسے پڑھے تھے جو مطلب قوالی کے اس میں تھے، لیکن میں نے اپنی طرح سے پڑھے، وہ بھی بہت زیادہ لوگوں نے پسند کیا. اور لیکن ابھی جو میں نے اے حسنین کے نانا پڑھی ہے وہ اس میں تھوڑی سی چینجنگ تھی، تو میں تھوڑا سا وہ سنانا چاہوں گی وہ کلام، کیونکہ وہ کلام مجھے پرسنلی بہت پسند تھا، تو مجھے پڑھنے میں بھی بہت اچھا لگتا ہے وہ کلام، تو میں ضرور آپ کو سناؤں گی. ماشاءاللہ جی بالکل ضرور سنیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم کچھ کمنٹس بھی شامل کر لیتے ہیں کیونکہ ویورز ہمارا ویٹ کرتے ہیں کہ ہمارا کمنٹ کب ریڈ کیا جائے گا. تو ایک فرمائش تو میں نے آپ کو بتا دی تھی، دونوں عالم کی سرکار آ جائیے. اور ساتھ ہی ساتھ جی فاطمہ سکینہ کہتی ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت پڑھا آپ نے، سبحان اللہ عائشہ. اور اس بہت کے شکریہ. علاوہ جو ہے ہمیں جوائن کیا ہے شیلا ندیم نے، اور وہ کہتی ہیں میں بھی کرتی ہوں میڈم علیشہ میری فیوریٹ بھی پڑھ دیں میں کعبے کو دیکھوں گا. بہت شکریہ شیلا ندیم صاحبہ، میں ضرور آپ کی اس فرمائش کو پورا کروں گی. دیکھیں وہی بات آ گئی عائشہ جو ہم گفتگو کر رہے تھے کہ کچھ فرمائشیں ایسی جی ہوتی ہیں اور کچھ کلام جو ایسے ہوتے ہیں جو جی فوراً بالکل اور یہ فرمائش آپ کی. شکل دیکھتے ہی لگتا ہے کہ یہی انہی کے اوپر سوٹ کرے گا، یہی پڑھتے ہیں، کیونکہ میرے ساتھ بھی ایسا ہی ہے. اور میری بہن بھی نعت خواں ہیں،
माशाल्लाह। لیکن وہ صحیح سے مطلب چینلس وغیرہ پہ نہیں پڑھتی ہیں، وہ نارملی گھر میں پڑھتی تھی میرے ساتھ. تو ان کی ایک منقبت ہے غوث اعظم کی، جو فاصلوں کو خدارہ مٹا دو. تو وہ میں لاکھوں نعتیں پڑھ لوں گی، میری پسند کی لوگ پڑھتے ہیں، لیکن پھر جب وہ پڑھتی ہیں تو وہ لوگوں کو اچھی لگتی ہے کیونکہ ان کی آواز میں سب کو پسند ہے. تو یہی بات ہوتی ہے کہ ہر انسان کی اور ایک محبت وہ ہوتا ہے ہوتی کہ ہے. لوگ ہمیں پسند کرتے ہیں، اور ہمیں کیا پسند کرنا یہ جی تو ذکر ہے جس کا کیا جا رہا ہے. جی بالکل. تعریف جتنا کی جائے وہ کم ہے. تو جی عائشہ، اب ہم بغیر ٹائم ویسٹ کی آپ کی فرمائش کو پورا کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ اب تک میرے لیے بھی 2 کلام آ چکے ہیں فرمائش کے، تو اس کا ایک جی شعر بالکل آپ پڑھیں. بات ہے. جی بالکل، میں خود بھی وہ ہوں کہ آپ میرے سامنے پڑھیں، کیونکہ میں نے آپ کو لائیو سنا ہوا تو ہے لیکن اس طرح سے نہیں سنا. تو اب میری بھی فرمائش ہے کہ آپ پڑھیں. تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ. صلی اللہ علیہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو شیلا ندیم کی فرمائش کو پورا کر دیتے ہیں. ان کی فرمائش تھی میں کعبے کو دیکھوں گا. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک جل جل اس وبا کو ختم فرمائے اور ہم سب آمین ثم آمین. کو دروازے کھل جائیں اور ہم وہاں جا کے بھی اس کلام کو پیش کریں. اور بالکل میں نے اس کلام کو وہاں جا کے بھی پیش کیا. تو اب پہلے پڑھنے کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے، اور جب وہاں جا کر پڑھ کر انسان آتا ہے ہر چیز اپنی آنکھوں بالکل. سے دیکھ کر آتا ہے، تو اس کا مزہ کچھ اور ہوتا ہے. تو مل کر پڑھتے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کی حاضری اور ہمارا وہاں آنا جانا اپنی بارگاہ نشان میں قبول و مقبول عطا فرمائے. آمین ثم آمین. رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. اللہ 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 اللہ. میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، میں کعبے کی چادر کو ہاتھوں سے پکڑ لوں گا، ہاتھوں سے پکڑ لوں گا. دل میرا بھرائے گا، دل سبحان اللہ. میرا بھرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. اور اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے اس بار بھی ہم گنہگاروں کو اپنا پیارا مہینہ رمضان المبارک کا بالکل. مہینہ ہم سب کے درمیان تھا. اور اب دعا ہے کہ آنے والا رمضان سب کا جو ہے وہ اس پیارے پیارے مکے اور مدینے میں عطا ہو. تو شاعر بھی آمین ثم یہی ہے آمین. کہ رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے، رمضان مبارک میں ہو سامنے کعبے کے، ہو سامنے کعبے کے، افطار کرائے گا، افطار کرائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. رب مجھ کو بلائے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا، وہ دن بھی تو آئے گا، میں کعبے کو دیکھوں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. آمین جزاک ثم آمین. جزاک اللہ جزاک اللہ. اسی کلام کے بعد ایک شعر کہ کعبہ میرے دل میں ہے مدینہ ہے نظر میں، کعبہ میرے دل میں ہے مدینہ ہے نظر میں، اب کون سی رونق کی کمی ہے اس گھر میں،
اور اس در پر دعاؤں کی ضرورت نہیں پڑتی، اس در پر دعاؤں کی ضرورت نہیں پڑتی، اگر تھوڑا سا سلیقہ ہو دیدائے تر میں، کہ اب آنکھوں کو میری سبحان اللہ، کوئی بے نور نہ سمجھے، اب آنکھوں کو میری کوئی بے نور نہ سمجھے، کیونکہ کچھ جلوے سمیٹ آئے ہیں دامن نظر میں، کہ سبحان مدینے اللہ، سبحان اللہ، پھر آؤں دوبارہ پھر جاؤں، مدینے جاؤں پھر آؤں وہیں پہ مر جاؤں، کہ اسی طرح زندگی آمین، میری تمام ہو جائے۔ آمین اللہم آمین۔ اللہ پاک ہمارا پڑھنا پڑھانا اپنی بارگاہ عالی شان میں قبول و مقبول عطا فرمائیں۔ اللہم اور آمین۔ کچھ کمنٹس ہیں، اس کے بعد عائشہ ہم آپ کی جانب بڑھیں گے۔ اور یہ فرمائش جو تھی وہ شیلا ندیم کی تھی، لیکن وہ کمنٹس میں ہمیں کہہ رہی ہیں کہ فبیہ ہے۔ اوکے، تو یہ فبیہ کی فرمائش تھی، تو فبیہ میں نے آپ کی اس فرمائش کو پورا کیا ہے، امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ عامر علی عامر کہتے ہیں ماشاءاللہ، اور سیدہ انوشا سرور جو کہ خود ناطقہ ہیں، ہمارے ساتھ پروگرام میں رمضان ٹرانسمیشن میں شامل ہو چکی ہیں، کہتی جی، ہیں ماشاءاللہ جزاک اللہ۔ اور شیلا ندیم کہتی ہیں ماشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ محمد زین کہتے ہیں خدا حافظ۔ اوکے میرے بھائی، اللہ حافظ۔ اور ساتھ ہی ساتھ اتنی اچھی محفل تھی، اس کو چھوڑ کر جا رہے ہیں آپ۔ اور سیدہ زینب کہتی ہیں سبحان اللہ، یاسر اقبال کہتے ہیں سبحان اللہ، اور شیلا ندیم کہتی ہیں انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ ہمیں محمد ندیم صاحب جو کہ مدینہ منورہ میں ہوتے ہیں ماشاءاللہ، کہتے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلع انوار بنائے ہوئے ہیں، یہ کلام بھی پڑھ دیں۔ تو عائشہ آپ کی جانب یہ ساری فرمائشیں ہیں، جو جیسا آپ کو لگے آپ ان فرمائشوں کو چند چند اشعار، ایک ایک دو دو اشعار پیش کیجیے گا۔ اور اس کے علاوہ سکینہ فاطمہ کہتی ہیں علیشہ آپی میری آپ سے ایک اور فرمائش ہے، سوئے طیبہ یا سوئے طیبہ یہ سمجھ کر ہے زمانے جاتے، پلیز یہ کلام پڑھ دیں۔ ضرور پڑھتی، لیکن جب میرے ساتھ مہمان سناخواں ہوتی ہے تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ سارا ٹائم انہیں دیا جائے، ان سے سنیں۔ تو آپ فرمائشیں کریں، ہم مل کر پڑھیں گے۔ ہمارے ساتھ بہت ہی پیاری سناخواں عائشہ ظفر ہیں، جنہیں آپ تمام چینلز پر دیکھتے ہیں، رمضان ٹرانسمیشنز میں رمضان کے مہینے میں انہوں نے ماشاءاللہ دیگر چینلز پر بہت اچھے اچھے پرفارمنس کیے ہیں، ماشاءاللہ نعتیں پڑھی ہیں۔ اور اللہ سے دعا ہے اللہ ان کی توفیقات میں مزید اضافہ عطا فرمائے اور بلندیاں آمین، نصیب عطا فرمائے۔ تو جتنے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، وہ ہمارے اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور جو بھی آپ کی فرمائشیں ہیں تو وہ آپ اگر جو مجھ سے فرمائش کر رہے ہیں وہ میں نوٹ ڈاؤن کر لوں گی، یا پھر انشاءاللہ کبھی مجھے موقع ملا کہ میں اکیلے لائیو آئی تو میں آپ سب کی ان فرمائشوں کو پورا کروں گی۔ لیکن اس وقت ہمارے ساتھ بہت ہی پیاری نعت خواں عائشہ ظفر موجود ہیں، تو میں چاہوں گی آپ سب ان کے لیے فرمائشیں کیجیے تاکہ وہ آپ کو چند چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہے وہ سناتی رہیں۔ تو جی عائشہ، اب جو آپ سے ابھی گفتگو ہو رہی تھی تو یہی بات سن رہے تھے کہ آپ نے جو اے حسنین کے نانا پڑھی ہے وہ میں نے خود بھی سنی ہے، اس میں اضافی شعر بھی ہیں ماشاءاللہ، اور کچھ چینج کر جی، کے آپ نے پڑھا ہے، تو بس ہمارے دیکھنے والے بھی چاہیں گے کہ ہم آپ سے وہ سنیں، تو بسم اللہ کیجیے۔ بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن، مصطفیٰ علی، یا نبی واہ واہ، یا نبی، یا نبی، یا نبی، نظر کرم فرمانا، یا نبی، نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، نانا، حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، نانا، حسنین کے نانا، زہرا پاک، زہرا پاک کے صدقے سب کو پیغام بلوانا،
زہرا پاک کے صدقے سب کو پیغام بلوانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، نانا اے حسنین کے نانا، میرے آقا پیارے آقا نظر کرو فرماؤ، ایک بار تو اس جیون میں طیبہ نظر دکھلاؤ، طیبہ نظر دکھلاؤ، تڑپ رہا ہے ہر دم آقا آپ کا یہ دیوانہ، تڑپ رہا ہے ہر دم آقا آپ کا یہ دیوانہ، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، سر کو کٹا کر دین بچا کر کہتے تھے میرے مولا، سر کو کٹا کر دین بچا کر کہتے تھے میرے مولا، اکبر دے کر اصغر دے کر کہتے تھے میرے مولا، اکبر دے کر اصغر دے کر کہتے تھے میرے مولا، آتا ہے مجھ کو پیارے نانا، آتا ہے مجھ کو پیارے نانا آپ کا دین بچانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، نسبت کا فیضان ہے دیکھو، خادم غوث جلی ہوں، کرتا ہے مجھ پر ناز زمانہ، میں اوصاف علی ہوں، میں اوصاف علی ہوں، آپ کی آل کے در کا نوکر، آپ کی آل کے در کا نوکر، سائل ہوں میں پرانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت خوبصورت انداز اور بہت خوبصورت کلام. اللہ پاک اور مزید ترقی عطا فرمائے، اور جتنے ویورز دیکھ رہے ہیں ان سب کا بہت شکریہ جو کامنٹس میں ہمیں فرمائشیں دیتے ہیں اور ہمیں فیڈ بیک دیتے ہیں، اور شازیہ مسعود ہمیں جوائن کر چکی ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور کہتی ہیں سبحان اللہ ماشاء اللہ، اور ساتھ ہی ساتھ شیلا ندیم کہتی ہیں ماشاء اللہ، اور عامر علی عامر کہتے ہیں میری فرمائش سنا دیں مجھے. اچھا جی، اور اس کے علاوہ ہمیں شیلا ندیم دوبارہ کہتی ہیں ماشاء اللہ، اور سیدہ زینب ہمیں کہتی ہیں ماشاء اللہ یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، بہت خوبصورت پڑھا عائشہ ظفر. بہت شکریہ. یاسر اقبال کہتے ہیں سبحان اللہ، اور اس کے علاوہ محمد متین کہتے ہیں سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. تھینک یو سو مچ محمد متین صاحب. اس کے علاوہ ہمیں جوائن کیا ہے کشان رضا نے، کہتے ہیں ماشاء اللہ، جزاک اللہ، خوش رہیے آباد رہیے، اور ہمارے پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے. اس کے علاوہ شیلا ندیم کہتی ہیں ماشاء اللہ جزاک اللہ، اور فریہ خان
نے ہمیں ابھی ابھی جوائن کیا ہے وہ بھی کہتی ہیں ماشاءاللہ. تو جی ناظرین یہ ہے آج کا پروگرام ہمارا, اور ہمارے ساتھ بہت ہی پیاری نعت خواں عائشہ ظفر ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو عائشہ آگے کا کیا سوچا ہے آپ نے کہ آگے مزید ابھی آپ کے کلام جو ہے وہ ورک چل رہا ہے؟ جی کلام تو چل رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ تو ہمارے ساتھ جوڑی بھی ہے یہ چیز, اور اللہ کا کرم ہے کہ کوئی رکاوٹ نہیں آتی. سارے کاموں میں رکاوٹیں بہت آتی ہیں, لیکن اللہ کا بہت احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس چیز کے لیے چنا ہے. تو انشاءاللہ میرا نیکسٹ کلام بہت ہی جلدی آئے گا. ابھی اس کی پریپریشن جاری ہے, تو انشاءاللہ بہت جلدی آپ کو مل جائے گا. دعائیں ہماری جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں, اور سب سے زیادہ آپ کے والدین کے لیے دعا کہ وہ آپ کو بالکل سپورٹ کرتے ہیں, کیونکہ ہم والدین کے بغیر کچھ نہیں ہیں. اور آج بالکل والدین والدین کا تو اگر وہ سپورٹ نہ کریں تو ہم یہاں تک پہنچتے بھی نہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کی سپورٹ ہوتی ہے تو ہم ان کی دعائیں بھی ہمارے لیے بہت ہوتی ہیں. تو میرے ابو اور میری ماما کا بہت بڑا ہاتھ ہے مجھے یہاں تک پہنچانے میں, کیونکہ ان لوگوں کو ایک بچپن سے ہی خواہش تھی. میں جب چھوٹی سی تھی تب ان کو یہی خواہش تھی کہ میں بڑی ہو کے ایک نعت خواں بنوں گی. الحمدللہ آج میری ماموں کی بھی برسی ہے, تو اس حساب سے بھی میں یہی کہوں گی کہ وہ اگر ہوتے تو وہ بھی مجھے اس طرح دیکھ کر بہت خوش ہوتے, کیونکہ وہ بھی چاہتے تھے کہ ایک میں بڑی نعت خواں بنوں. تو میں ان کے لیے آپ سب سے وہ کرتی ہوں کہ ان کی مغفرت کے لیے دعا. آمین, اللہم آمین. اللہ پاک مغفرت عطا فرمائے. اور جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں ہم سب کے لیے کہتے ہیں, کیونکہ اب جانے والے بالکل شخص کے لیے جو سب سے بہترین تحفہ دعا ہے وہ دعائے مغفرت ہے. اور یاسر اقبال نے ہمیں فرمائش کی ہے, میری الفت مدینے سے یوں ہی نہ تھی. تو اس کے چند اشعار عائشہ ظفر ہم آپ سے سنیں گے, اور اس کے علاوہ دو عالم کی سرکار آ جائیے عائشہ ظفر باجی, یہ سنا دیجیے. عائشہ آپ کو یہ کلام ابھی آپ کے پاس جی آتا ہے, جی ٹھیک ہے, کچھ کیونکہ اس کلام کی بہت لوگوں نے مجھ سے فرمائش کی ہے. جی. اور ابھی میں نے جب پوسٹ ڈالا تھا تب سے 2-3 لوگوں نے مجھے یہی کلام کا کہا, تو میں ضرور پیش کروں گی اس کلام. ہاں ٹھیک ہے, اس کلام کے بھی چند اشعار پیش کیجیے گا. اور ہمارے ساتھ سکینہ فاطمہ نے جوائن کیا ہے. سکینہ فاطمہ کہتی ہیں عائشہ بہن اپنی کوئی نعت سنا دیں جو آپ کی سب سے فیوریٹ ہے, اینڈ گڈ نائٹ. بالکل, تو فیوریٹ تو ساری نعتیں ہیں. جی ہاں, پھر بھی تو بہت ساری نعتیں ہیں. تو آج جب والدین کی بات ہوئی تو میں بھی بتاتی چلوں تمام دیکھنے والوں کو کہ آج میرے مما پاپا کی بھی ویڈنگ اینیورسری ہے ماشاءاللہ, 28 ویڈنگ اینیورسری. جی اور آپ کو بھی بہت مبارک ہو, آپ کی مما بابا کو بھی بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں, اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان کا سایہ آپ سب پر سلامت رکھے. بس مجھے تھینک یو سو مچ. مجھے اور میرے والدین کو اپنی خاص دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, اسپیشلی بالکل آپ ان کے لیے بہت ساری دعائیں دیجیے گا انہیں. اور جتنے لوگوں نے ابھی فیس بک پہ پیج پہ میرے اور فیس بک پر میسنجر پر جتنی وشز دی میرے پیرنٹس کے لیے, ان تمام, کیونکہ انکاؤنٹیبل نیم ہے مجھے یاد نہیں ہے, تو ان سب کا ایک بار پھر تہہ دل سے بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو سو مچ فار وشز. اور اللہ پاک آپ سب کو بھی خوش رکھے, سلامت رکھے. وقت ہمارے پاس مختصر سا ہے عائشہ, تو اب ہم جو جی ہے آپ کے جو 2 کلام ہیں ان کے چند اشعار سنیں گے, اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد ہم دعائیہ کلام کی جانب بڑھیں گے. تو بسم اللہ کیجیے. بہرے دیدار مشتاق ہے ہر نظر, بہرے دیدار مشتاق ہے ہر نظر, دونوں عالم کی سرکار آ جائیے, دونوں عالم کی سرکار آ جائیے. چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کی سرکار آ جائیے,
आका आ जाइए, आका आ जाइए। सामने जल बदर पे करे नूर हो, सामने जल बदर पे करे नूर हो, मुनकिरों का भी सरकार शक दूर हो, मुनकिरों का भी सरकार शक दूर हो, करके तबलीग एक दिन लिबास बशर करके तबलीग एक दिन लिबास बशर, दोनों आलम की सरकार आ जाइए, दोनों आलम की सरकार आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए। शाम उम्मीद का अब सवेरा हुआ, या रसूल अल्लाह, शाम उम्मीद का अब सवेरा हुआ, सुए तैमान गाहों में तेरा हुआ, सुए तैमान गाहों में तेरा हुआ, बिछ गए राह में फर्श पर बोझ गए, बिछ गए राह में फर्श पर बोझ गए, दोनों आलम की सरकार आ जाइए, दोनों आलम की सरकार आ जाइए। चांदनी रात है और पिछला है, दोनों आलम की सरकार आ जाइए, दोनों आलम की सरकार आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए, आका आ जाइए। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत कलाम। और बहुत सारे कमेंट्स भी हमारे साथ हैं और मज़ीद लोग हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और यासिर इकबाल की फरमाइश और मतीन साहब दोनों की फरमाइश सेम है। आयशा, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही न थी, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है। और दो आलम के आका आ जाइए फरमाइश जो थी वो सैयदा ज़ैनब, वो आपकी थी। यकीनन आपको उनका ये कलाम बहुत पसंद आया होगा। और साथ ही साथ यासिर इकबाल कहते हैं सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, थैंक यू सो मच। अफाक अहमद साहब कहते हैं हमें माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। हमारे इस प्रोग्राम को तमाम देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और जो ख़वातीन लड़कियां हमारे इस प्रोग्राम में नातख़्वां आना चाहती हैं, स्क्रीन पे दिए नंबर जो है वो स्क्रीन पे नंबर आप मुस्तकिल चल रहा है, आप उस पर हमसे ज़रूर कांटेक्ट कीजिए, हम ज़रूर आपको अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। यासिर इकबाल अगेन कहते हैं सुभान अल्लाह। और आमिर अली आमिर कहते हैं आपने मेरी फरमाइश नहीं सुनाई, लेकिन कोई बात नहीं, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आमीन। गुड नाइट। आमिर अली साहब नाराज़ ना होएं, एंड में मैं ज़रूर आपको सुना दूँगी, तो आपको कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहिएगा। इसके अलावा सैयदा ज़ैनब कहती हैं माशाल्लाह, कलाम का
माशाल्लाह कलाम का पढ़ना आयशा ज़फ़र बाजी, अल्लाह पाक हमेशा खुश रखे और तरक्की दे दुनिया में, आमीन। और थैंक्स, वेलकम और बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया आपका। ज़ैनब। और साथ ही साथ सोनिया शफीक जो कि हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन चुके हैं, प्रोग्राम महफिल रमज़ान में, रमज़ान ट्रांसमिशन में बहुत प्यारी नातख़्वां हैं, यकीनन आप हमारे प्रोग्राम में पहले देख चुके हैं। कहती हैं माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। तो आयशा आपकी एक फरमाइश हमें सुननी है, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, ये वाला कलाम सुनना है, इसके चंद अशार। लेकिन इससे पहले एक अशार मैं सुना देती हूँ आमिर अली आमिर की फरमाइश पर, क्योंकि इस वक्त मैं जी ना बिल्कुल। पढ़ाई के बैठी हूँ ना कुछ, क्योंकि मुझे पता होता है मुझे नातख़्वां को जो हमारे साथ होती हैं उनसे सुनना है, लेकिन फरमाइश आ जाती है और जब आ जाती है और पेश नहीं करती तो लोग नाराज़ हो जाते हैं। तो नाराज़ ना हुआ करें, मैंने आपको पहले भी कहा है कि एक दिन हम ऐसा रखेंगे कि उसमें खाली मैं लाइव आऊँगी और फिर जितनी फरमाइशें आपको देनी हो आप ज़रूर दिएगा, मैं ज़रूर आप सबकी फरमाइशों को पूरा करूँगी। बस दुआ देते रहें और दुआ करते रहें कि हमारा पढ़ना और हमारा ये मकसद जो है वो अल्लाह और उसके रसूल की तारीफ बयान करना है। तो हमारी काविशों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी बारगाह शान में कबूल व मक़बूल अता फरमाए। ये शायर कहता है, आमीन आमीन। तुम्हारे आस्ताने से ज़माना क्या नहीं पाता, तुम्हारे आस्ताने से ज़माना क्या नहीं पाता, कोई भी दर से खाली मांगने वाला नहीं जाता। भर दो झोली, भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, कुछ नवासों का सदका सदका आता हो, कुछ नवासों का सदका आता हो, दर पे आया हूँ बनकर सवाली, भर दो झोली मेरी आशाए मदीना, भर दो झोली मेरी सुल्ताने मदीना, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, तुम जमाने के मुख्तार हो या नबी, बेकसों के मददगार हो या नबी, तुम जमाने के मुख्तार हो या नबी, बेकसों के मददगार हो या नबी, सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो, सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो, तुम गरीबों के गम ख्वार हो या नबी, भर दो झोली, भर दो झोली मेरी आशाए मदीना, सुभान अल्लाह। झोली मेरी सुल्ताने मदीना, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जज़ाकल्लाह। तो जी आमिर साहब, अब उम्मीद है कि आप हमसे नाराज़ नहीं होंगे, आपकी फरमाइश हमने पूरी करी और फ़ौरन उनका मैसेज भी आ गया, थैंक यू सो मच। तो वेलकम, खुश रहिए, आबाद रहिए। और साथ ही साथ सैयदा ज़ैनब भी हमें कहती हैं माशाल्लाह अलीशा बहन, थैंक यू सो मच सैयदा ज़ैनब। और यासर इकबाल भी कहते हैं माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। और इसके अलावा माशाल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। तो जी आयशा आपकी जानिब बढ़ेंगे, हमारे पास फरमाइश थी कि मेरी उल्फत मदीने से ही हुई ना थी। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीना मरकज़े
مہرو وفا ہے مدینہ مستری جود و سخا ہے مدینہ حسن فطرت کا ہے برکت کہ مدینے میں جمال مصطفیٰ ہے سبحان اللہ. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میرے آقا کا روضہ مدینے ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھنچوں میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھنچوں میرا دین اور دنیا مدینے ہے مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ مرنے کی طرف دیکھ نہ جینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل پہ جب چوٹ لگے دل پہ تو مدینے کی طرف دیکھ کیونکہ میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے اور وہ مل جاتا ہے گھر بیٹھے جو لکھا ہو مقدر کا وہ مل جاتا ہے گھر بیٹھے جو لکھا ہو مقدر کا اور جو قسمت میں نہ لکھا ہو جو قسمت میں نہ لکھا ہو وہ ملتا ہے مدینے میں کیونکہ میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے مجھے موت کا کوئی خطرہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو موت کیا زندگی کی بھی پرواہ نہ ہو کہ کاش سرکار کاش سرکار کاش سرکار ایک بار مجھ سے کہیں جا پھرا جینا مرنا مدینے میں اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھنچوں میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے ماشاءاللہ. سبحان اللہ. بہت خوبصورت کلام اور بہت خوبصورت انداز. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت انداز عائشہ سفر. اور
सब लोग आपको माशाल्लाह कह रहे हैं, आपका कलाम सुन के। यासिर इकबाल माशाल्लाह कह रहे हैं, साथ ही साथ हमें ज्वाइन किया है हमें मोहम्मद फैज़ान सलीम ने, वो कहते हैं माशाल्लाह जज़ाकल्लाह मोहम्मद फैज़ान साहब। उम्मीद है कि आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आ रहा होगा, तो जल्द अज जल्द हमारे प्रोग्राम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि मज़ीद लोग जो हैं वो हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हो जाएं। और आमिर अली आमिर आपको कहते हैं सुभान अल्लाह। और इसके अलावा और भी बहुत सारे मैसेजेस आए जा रहे हैं मुस्तकिल सुभान अल्लाह। यासिर इकबाल कह रहे हैं सुभान अल्लाह, मोहम्मद फैज़ान कह रहे हैं सुभान अल्लाह। तो जी नाज़रीन, ये था आज का प्रोग्राम। तो आयशा, जाते जाते जो है मैं चाहूँगी कुछ मनकबत भी हम पेश करें, इसके बाद फिर हम दुआया कलाम की जानिब बढ़ें। तो आप कौन सी मनकबत पेश करना चाहेंगे? और साधन की मनकबत पेश करूँगी, दिल से दीवाना है। सुभान अल्लाह। मुश्किल पड़ी तो याद करो दस्तगीर को, वाह वाह। मुश्किल पड़ी तो याद करो दस्तगीर को, बगदाद वाली हजरते यार पीर को, यही वो गौस है मुर्दों को जिलाने वाले, यही वो गौस है मुर्दों को जिलाने वाले, जिन्हें कहते हैं मोहम्मद के घराने वाले। तो मैं दिल से दीवाना हूँ, मैं दिल से दीवाना हूँ दस्तगीर का, दिल से दीवाना हूँ दस्तगीर का। गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का। मैं दिल से दीवाना हूँ दस्तगीर का, गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का। गौसे आज़म सब पीरों के पीर हैं, दुखियों के दाता है दस्तगीर है मेरे गौसे आज़म, दुखियों के दाता है दस्तगीर है मेरे शाहे जीदा, दुखियों के दाता है दस्तगीर है। गौसे आज़म सब पीरों के पीर हैं, दुखियों के दाता है दस्तगीर है, दुखियों के दाता है दस्तगीर है। अरे मर्तबा मर्तबा बड़ा है बड़े पीर का, मर्तबा बड़ा है दस्तगीर का। गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का। डूबी जो कश्ती थी वो निकाल दी, आई मुश्किल मेरा तुमने टाल दी, आई मुश्किल मेरा तुमने टाल दी मेरे गौसे आज़म, आई मुश्किल मेरा तुमने टाल दी। डूबी जो कश्ती थी वो निकाल दी, आई मुश्किल मेरा तुमने टाल दी, आई मुश्किल मेरा तुमने टाल दी। जलवा रोशन है रोशन ज़मीर का, जलवा रोशन है रोशन ज़मीर का। गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का, या गौसल बरा पीराने पीर का। मैं दिल से दीवाना हूँ दस्तगीर का, गौसल बरा पीराने पीर का। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बहुत प्यारा अंदाज और बहुत प्यारी मनकबत। वाकई हम सोशल डिस्टेंस काफ़ी है, आप अपने घर में हैं, मैं अपने प्रोग्राम में हूँ, लेकिन ऐसा ही लग रहा है जितने व्यूवर्स हमारे साथ हैं, हमें सुन रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, कमेंट्स कर रहे हैं, आप मेरे साथ हैं, मैं आपके साथ हूँ, तो वाकई ऐसा लग रहा है एक मिलकर महफिल सजी हुई है।
تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارا پڑھنا اب تک کی جتنی ہم نے حمد و ثنا پیش کری، غوث اعظم کی شان بیان کری، اپنی بارگاہ شان میں قبول و مقبول عطا فرمائیں. اور فیضان صاحب کہتے ہیں سبحان اللہ، زینب سیدہ زینب کہتی ہیں سبحان اللہ، اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے فرزانہ پروین صاحبہ نے، کہتی ہیں عائشہ اللہ تعالیٰ بہت عروج عطا کرے، آمین اللہم بہت آمین. شکریہ آپ کو، بہت مچ شکریہ. فرزانہ باجی، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گی. اور ہمارا پروگرام اگر آپ کو ویسے تو پسند ناپسند کی تو بات ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ ذکر ہی آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے. شیئر کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، ریکویسٹ اس لیے کی جاتی ہے تاکہ مزید لوگ جو ہیں وہ اس پیاری سی محفل میں شامل ہو جائیں. یاسر اقبال کہتے ہیں سبحان اللہ. تو جتنے بھی تمام لوگوں نے ہمیں کمنٹس کیے اور ہمارے ساتھ اینڈ تک رہے اور بہت ساری فرمائشیں کری، عائشہ سے آپ لوگوں نے کلام سنے، مجھ سے فرمائشیں کی، میں نے آپ کو کلام سنائے. تو تمام دیکھنے والے سننے والوں کا بے حد بہت بہت شکریہ، تمام دیکھنے والے ویورز کا بھی. اور جہاں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے آؤٹ آف کنٹری بھی لوگ ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اور جتنے لوگ اچھی بات یہ ہے کہ جو جا بھی رہا ہے تو وہ بھی بتا کے جا رہا ہے کہ اب یہ والا کلام سنا دیں، اس کے بعد گڈ نائٹ یا اللہ حافظ. تو بہت خوشی محسوس ہوتی ہے، لوگ ہمارے ساتھ رہتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ عائشہ ظفر آپ کا بے حد شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام ذکر ثاقب کوثر میں حصہ جزاک لیا اللہ. اور ہمارے اس پروگرام میں چھوٹی سی کاوش میں بھرپور ساتھ دیا. اور اللہ پاک آپ کی توفیقات میں بھی مزید اضافہ عطا فرمائے اور آمین بہت ساری خوشیاں دیکھنا نصیب عطا فرمائے. آمین. علیشہ، میں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ میرا یوٹیوب چینل بھی ہے اور ماشاء اللہ فیس بک پر بھی ہوں میں. تو عائشہ ظفر عائشہ کے نام سے آپ لوگ یوٹیوب پر مجھے سن سکتے ہیں، میرے تمام پروگرامس بھی دیکھ سکتے ہیں. اور فیس بک پر عائشہ ظفر عائشہ کے نام سے میرا پیج بھی ہے، تو آپ وہ لائک کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں. تو فیس بک پہ میں سب سے گزارش کروں گی کہ وہاں پر آپ مجھے سن سکتے ہیں جن کو سننا اچھا لگتا ہے. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین، آپ نے سنا عائشہ نے خود اپنا سب پوری ڈیٹیل بتا دی ہے، کیونکہ لوگ سنتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ایک لمیٹیڈ ٹائم ہے جو ہمیں دینا جی ہوتا ہے. لیکن مزید ان کے پیج پر، ان کے یوٹیوب چینل پر مزید بہت سارے کلام ہیں جو آپ آرام سے جب دل چاہے یوٹیوب آن کیا اور فوراً آپ نے سن لی. تو ضرور ان کے جی چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے اور ہم سب کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے. اور اب ہم دعا بالکل. کی جانب بڑھتے ہیں. اور اس کے علاوہ سیدہ زینب کہتی ہیں ایک منقبت خواجہ غریب نواز کی شان میں بھی ہو جائے. بالکل ہم کرتے، لیکن اب اختتام کی طرف ہے. آپ کی یہ منقبت کی فرمائش جو ہے وہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ نغمہ جو بھی آئے گی تو ان سے، آج ہم نے غوث پاک کی منقبت شامل کری، نیکسٹ فرائیڈے ہم خواجہ غریب نواز کی منقبت ہی شامل کریں گے. تو معذرت سیدہ زینب. اس کے علاوہ یاسر اقبال کا آخری کہتے ہیں عائشہ ظفر ماشاء اللہ بہت اچھی آواز ہے، سبحان اللہ. بہت شکریہ بھائی. تو جی عائشہ ظفر، اب دعا کی جانب بڑھتے ہیں. اور تمام دیکھنے والے سننے والوں سے بھی دعا کی درخواست ہے کہ جیسے کہ کل جو ہے میرے تایا ابو ہیں بڑے، ان کا انتقال ہو گیا ہے، تو کل ان کا سویم بھی ہوگا. تو تمام لوگوں سے دعا ہے کہ ان کی دعائیں مغفرت کے لیے دعا کیجیے گا اور انہیں اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور عائشہ ظفر، آپ جب دعا کریں ابھی، اور ویسے بھی کبھی دعا کیجیے تو اپنی دعاؤں میں ہمیں اور ہم آپ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے. تو دعائیہ کلام جو ہے وہ آپ، میری فرمائش ہے اگر آپ توبہ قبول سنا دیں چند اشعار. جی. یار تمہیں گناہ گار توبہ قبول ہو، اسیاں پہ شرمسار ہوں توبہ قبول ہو. یار میں گناہ گار ہوں توبہ قبول ہو، اسیاں پہ شرمسار ہوں توبہ قبول ہو. جاؤں سوز دل پگار ہوں توبہ قبول ہو، سر تاغ کے سار ہوں توبہ
हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो। गुजरी तमाम उम्र मेरी औलाद में, नेकी नहीं है कोई अमल की किताब में, गुजरी तमाम उम्र मेरी औलाद में, नेकी नहीं है कोई अमल की किताब में, सारे अमल भी कोई नहीं है हिसाब में, दस्ते दुआ बुलंद है तेरी जनाब में, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो। तेरे करम को तेरी अता को बुला दिया, आमाल की जज़ा सदा को बुला दिया, तेरे करम को तेरी अता को बुला दिया, आमाल की जज़ा सजा को भुला दिया, ताकत मेरी तो कर्ब बला को भुला दिया, हर नातवा की आमिर सा को भुला दिया, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा कबूल हो, तौबा कबूल हो मेरी, तौबा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। अल्लाह पाक हम सबकी तौबा को कबूल व मकबूल अता और हमें सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। और जितने लोगों ने आमीन कहा उनके कमेंट्स मैं नहीं शो कर पाई क्योंकि उस वक्त मैं खुद दुआ में शामिल थी, तो अब मैं कमेंट्स शामिल कर लेती हूँ। वरीशा सिद्दीकी जो कि खुद नातवा है, माशाल्लाह बहुत प्यारी कहती हैं, माशाल्लाह बहुत खूब, थैंक यू सो मच वरीशा। और इसके अलावा सैयदा ज़ैनब कहते हैं आमीन, यासिर इकबाल कहते हैं आमीन, इशाल खान ने हमें अभी ज्वाइन किया है बिल्कुल लास्ट में, कहती हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नातवा मदीना कहते हैं मरहबा, जज़ाकल्लाह। और इसके अलावा इशाल खान कहती हैं आमीन, आयशा ज़फ़र माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह, थैंक यू सो मच। और इसके अलावा मोहम्मद मतीन कहते हैं माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। जी नाज़रीन, तो ये आज की हमारी छोटी सी काविश थी, छोटी सी हमने चंद टाइमों के लिए मुख्तसर
से महफिल को सजाया, तो यकीनन आपको बहुत पसंद आई होगा। तो हमारा पढ़ना दुआ है कि अल्लाह पाक हमारा पढ़ना पढ़ाना अपनी बारगाह आलीशान में कबूल व मकबूल अता फरमाए। तमाम देखने वालों का शुक्रिया और आयशा ज़फ़र आपका भी बहुत सारा शुक्रिया, और कि आपने एक बार फिर हमें ज्वाइन किया। अल्लाह पाक आपके नसीबों को बुलंद करे। बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। खुश रहिए, आबाद रहिए। और जाने से पहले आप क्या कहना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स और हमारे जाने से पहले मैं ये कहूँगी कि माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो इसको और कामयाबी और कामरानी अता होगी। और बाकी तमाम लोगों से मैं बहुत खुश दिल से, बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन सब ने मुझे देखा, हमें देखा, हमें बहुत सारा प्यार दिया और बहुत सारे कमेंट्स शामिल किए। अल्लाह पाक आप सबकी दुआओं में वो असर दे दे, जो अल्लाह पाक फौरन जो आप लोग दुआ मांगे वो कबूल हो जाए, और आप लोग तमाम लोगों की दिली ख्वाहिश को पूरा करें। बस मैं ये कहूँगी कि आप सब सुनते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है कि हम पढ़ते हैं तो आप लोग सुनते हैं, क्योंकि अगर आप सुनेंगे नहीं तो हमें अच्छा नहीं लगेगा कि कोई सुन रहा नहीं है हमें। तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें सुना। जज़ाकल्लाह। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा आयशा, ठीक है। आज का प्रोग्राम यकीनन तमाम देखने वालों को बहुत पसंद आया होगा, और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इस दुनिया से जितने लोग जा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत अता फरमाए, और हमें आमीन सबसे सुमा पहले आमीन। इश्क मुस्तफ़ा जो हम करते हैं, अल्लाह हमें उसकी अपनी बारगाह आलीशान में कबूल व मक़बूल अता फरमाए। अक़ीदे के साथ आमीन और एहतराम के साथ ज़िक्र मुस्तफ़ा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, और जितने लोग आमीन। बीमार हैं उन्हें सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, और जितने लोग हमें देख रहे हैं, अल्लाहुम्मा सुन रहे हैं, उन सब की नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा अता फरमाए, और हमारे वालिदैन का अल्लाहुम्मा आमीन। तादीर हमारे सर पर कायम और दायम रखे। और बिल्कुल जाते जाते अल्लाहुम्मा आमीन। ज्वाइन किया है शाइस्ता आदिल ने, कहती हैं अलीशा सलामत रहो आप। थैंक यू सो मच। बहुत प्यारी नातख़्वां और खुद भी प्रोग्राम कर रही हैं माशाल्लाह, और काफ़ी दिन से इंतज़ार है इन्हें कि मैं इनका प्रोग्राम ज्वाइन करूं। तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर आपके प्रोग्राम में आऊँगी। कुछ मसरूफ़ियात और थोड़ी सी तबीयत नासाज थी, इस वजह से नहीं आई थी। और बहुत सारी दुआएं हैं शाइस्ता बाजी आपके लिए भी। जीती रहो अलीशा, सलामत रहो। थैंक यू सो मच। तो जी आयशा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और वीवर्स, इंशाल्लाह हम ठीक 10 से 11 नेक्स्ट फ्राइडे अपने नए मेहमान के साथ शामिल होंगे। आपको कहीं नहीं जाना, इंतज़ार करना है हमारा। और इंशाल्लाह आज ही जो है मैं इस प्रोग्राम को अपने यूट्यूब चैनल अलीशा मोहसिन ऑफिशियल चैनल पे भी अपलोड कर दूँगी, तो आप ईज़िली तरीके से वहाँ भी सुन सकते हैं, हमें देख सकते हैं। तो इसके लिए आपको हमारा चैनल अलीशा मोहसिन ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करना है। और जितने लोग हमें देख रहे हैं, मैं यही बात अभी जाते जाते भी कहूँगी कि आसान तरीका मैंने इसलिए अपने सोशल मीडिया पे और स्क्रीन पे अपना नंबर मेंशन कर दिया है कि जो लोग हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, जो ख़वातीन बच्चियाँ नातख़्वां हमें ज्वाइन करना चाहते हैं, वो जल्द से जल्द इस नंबर से हमें रब्ता कीजिए, और हम इंशाल्लाह ज़रूर आपको भी मौका देंगे। तो आयशा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीक आप भी दोबारा होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी नाज़रीन, तो ये थी आज की हमारी बहुत प्यारी नातख़्वां आयशा ज़फ़र, जो कि यकीनन आपको इनका पढ़ना, इनका अंदाज़ बहुत पसंद आया होगा। इशाल कहती हैं अलीशा अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच इशाल खान। अल्लाह पाक आप सब पर भी अपना रहम और करम अता फरमाए, और इसी तरीके से जिस तरीके से आप मुझे ढेर सारा प्यार देते हैं, अपने खास दुआओं में याद रखते हैं, उन सब का बहुत शुक्रिया। इसी तरीके से बस अपना ये प्यार देते रहें, अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो नेक्स्ट वीक फिर मुलाकात होगी नए मेहमान सना खां के साथ प्रोग्राम से ताकि असर में। जब तक के लिए अलीशा मोहसिन को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।